بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلوع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج جب پورے عرب سے ایک شخص کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی شریک نہیں اور آخرت ہے جنت ہے جہنم ہے اور ہم سب دوبارہ اٹھائے جائیں گے تو دو چیزوں پر حیرانی کا اظہار کیا جاتا ہے ایک یہ کہ اپنی ہی قوم میں سے ایک شخص خبردار کر رہا ہے حالانکہ حیرانی کی بات اس وقت ہوتی جب خدا انسان کے خالق ہونے کے باوجود اس کی رہنمائی نہ کرتا اور انسانوں کو خبردار کرنے کے لیے کسی غیر انسان کو بھیجتا یا عربوں کو خبردار کرنے کے لیے جاپانی یا چینی کو بھیج دیتا دوسری حیرانی کی بات یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ شروع سے لے کر قیامت تک مرنے والے بے شمار انسانوں کے جسم کے اجزاء جو زمین میں بکھر چکے ہیں اور آئندہ بکھرتے چلے جائیں گے ان کو جمع کرنا کسی طرح ممکن نہیں ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ انسان کے جسم کا پورا ریکارڈ محفوظ کیا جا رہا ہے کہ وہ زمین میں کہاں کہاں جا رہا ہے اور جس وقت اللہ کا حکم ہوگا تو ایک ایک ذرے کو نکال دیا جائے گا اور دوبارہ انسانوں کے وہی جسم بنا دیے جائیں گے جس میں رہ کر اس نے دنیا کی زندگی میں کام کیا تھا افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها اللہ نے یہ بات سمجھانے کے لیے انسان کی توجہ آسمان کی طرف دلائی کہ جسے انسان روزانہ اپنے اوپر چھایا ہوا دیکھتا ہے جس میں دن کو سورج چمکتا ہے اور رات کو چاند اور بے حد و حساب تارے روشن نظر آتے ہیں اور اس انسان کی آنکھ کو کیا طاقت دی کہ اتنی دور کی چیزیں بھی اسے صاف دکھائی دے رہی ہیں اور یہ سارا منظر کہیں سے شروع ہو کر کہیں ختم ہوتا نظر نہیں آتا ہمارے زمین سے لاکھوں گنا بڑے سیارے اس کے اندر گیندوں کی طرح گھوم رہے ہیں ہمارے سورج سے ہزاروں درجہ روشن تارے اس میں چمک رہے ہیں ہمارا یہ پورا نظام شمسی ایک کہکشاں یعنی گیلیکسی کے کونے پر پڑا ہے صرف اس کہکشاں میں ہمارے سورج جیسے کم از کم 3 ارب دوسرے تارے موجود ہیں اور سائنس نے اب تک ایسی 10 لاکھ کہکشاؤں کا پتہ دیا ہے ہمارے قریب ترین ہمسایہ کہکشاں اتنے فاصلے پر واقع ہے کہ اس کی روشنی 186,000 میل فی سیکنڈ کی رفتار چل کر 10 لاکھ سال میں زمین تک پہنچتی ہے
غور کریں کتنی تیز رفتار اور اتنا فاصلہ کہ 1,000,000 سال لگ جائیں۔ یہ اتنا لمبا فاصلہ کائنات کی وسعت بتا رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ خدا کی خدائی کتنی وسیع ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ یہ سائنسی معلومات بھی جو انسان کو ہیں سمندر میں قطرے کے برابر ہوں۔ جدید زمانے کے ریڈیائی حیدانوں نے، سائنسدانوں نے ایک کہکشانی نظام کا مشاہدہ کیا جسے سورس 3C285 کا نام دیا گیا۔ اس کے متعلق ان کا اندازہ ہے کہ اس کی جو شعائیں ہم تک پہنچ رہی ہیں وہ 4 ارب سال سے بھی زیادہ مدت پہلے اس میں سے روانہ ہوئی ہوں گی۔ اتنے زیادہ فاصلے سے شعاؤں کا زمین تک پہنچنا یہ بتاتا ہے کہ اس کہکشاں سے زمین کے درمیان کائنات کا تسلسل کسی جگہ سے ٹوٹا ہوا نہیں ہے۔ اللہ اپنے اس طاقتور نظام کی طرف اشارہ کر کے انسان کو سمجھا رہا ہے کہ جس کا نظام اتنا طاقتور ہے اس ذات کی طاقت کا تمہیں کیا اندازہ، اور میری قدرت میں پھر کمزوری کا تصور کہاں سے تمہارے دماغ میں آ گیا کہ تمہاری مہلت امتحان ختم ہو جانے کے بعد تم سے حساب لینے کے لیے میں تمہیں پھر زندہ کر کے اپنے سامنے حاضر کرنا چاہوں تو نہ کر سکوں گا۔ وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ۔ پھر اللہ تعالیٰ زمین کی طرف اشارہ کر کے انسان کو یہ سمجھاتا ہے کہ کائنات میں بہت ساری جگہیں ہیں لیکن اس زمین کو انسان کے رہنے کے قابل بنایا۔ پھر زمین کی بے جان مٹی اور آسمان کے بے جان پانی کے ساتھ ملا کر اتنے اعلیٰ درجے کے پودے اگائے جنہیں تم اپنے باغوں اور کھیتوں میں لہلہاتے دیکھتے ہو، اور ان پھلوں اور پودوں کو انسان اور جانور سب کے لیے رزق بنایا۔ پھر تم اپنی آنکھوں سے آئے دن دیکھتے ہو کہ ایک علاقہ بالکل خشک اور بے جان پڑا ہے، بارش نہ ہونے سے تمہاری زمین مردہ ہو جاتی ہے، تم اس میں فصل کاشت نہیں کر سکتے، یہ تمہارے پودوں کو زندگی نہیں بخشتی۔ پھر تم بارشوں کی دعائیں کرتے ہو، اور پھر جب بارش ہو جاتی ہے اور جب اس کے چھینٹے زمین پر پڑتے ہیں تو اس کے اندر زندگی پھوٹ نکلتی ہے، مدتوں کی مری ہوئی جڑیں یکلک جی اٹھتی ہیں، اور طرح طرح کے کیڑے مکوڑے زمین کی تہوں سے نکل کر اچھل کود شروع کر دیتے ہیں۔ یہ اس بات کا کھلا ثبوت ہے کہ موت کے بعد دوبارہ زندگی ناممکن نہیں ہے۔ جب تم اس مشاہدے کو جھٹلا نہیں سکتے تو اس بات کو کیسے جھٹلاتے ہو کہ جب خدا چاہے گا تم خود بھی اسی طرح زمین سے نکل آؤ گے جس طرح پودے زمین سے نکل آتے ہیں جب مردہ زمین کو زندگی ملتی ہے۔ دنیا بھر کے ریگستان اس بات کے گواہ ہیں کہ جب طویل عرصہ بارشیں نہیں ہوتیں تو گھاس کی جڑوں اور کیڑے مکوڑوں کا زندہ رہنا قابل تصور نہیں۔ اس کے باوجود جب وہاں کسی وقت تھوڑی سی بارش ہوتی ہے تو گھاس نکل آتی ہے اور حشرات الارض جی اٹھتے ہیں۔ ہر چیز بنانے والا وہ ایک ہی اللہ ہے، ہر کام سنوارنے والا وہ ایک ہی اللہ ہے۔ یہ سارے چرندے، یہ سارے پرندے، یہ درخت، یہ آسمان اور یہ پورا جہاں، یہ رنگ برنگے پھول، یہ پتھر اور یہ دھول، ان سب کا بنانے والا وہ ایک ہی اللہ ہے۔ ہر چیز بنانے والا وہ ایک ہی اللہ ہے۔ زمین میں ہو، درختوں میں ہو، یا ہو پانی میں، سب کو کھلانے والا وہ ایک ہی اللہ ہے۔ ہم سب کو پالنے والا وہ ایک ہی اللہ ہے۔ مصیبت سے بچانے والا وہ ایک ہی اللہ ہے۔ ہر چیز بنانے والا وہ ایک ہی اللہ ہے، ہر کام سنوارنے والا وہ ایک ہی اللہ ہے۔ یہ سارے چرندے، یہ سارے پرندے، یہ درخت، یہ آسمان اور یہ پورا جہاں، یہ رنگ برنگے پھول، یہ پتھر اور یہ
ایک ہی اللہ ہے، ہر چیز بنانے والا وہ ایک ہی اللہ ہے۔ زمین میں ہو، درخت میں ہو یا ہو پانی میں، سب کو کھلانے والا وہ ایک ہی اللہ ہے، ہم سب کو پالنے والا وہ ایک ہی اللہ ہے، مصیبت سے بچانے والا وہ ایک ہی اللہ ہے، ہر چیز بنانے والا وہ ایک ہی اللہ ہے، ہر کام سنوارنے والا وہ ایک ہی اللہ ہے۔ ہر کام سوار